सहर और नाज़रीन इकराम, इस वक्त जो वक्त हुआ जाता है वो आपके हमारे फेवरेट सेगमेंट का, जिसका नाम है फूड क्लब। और फूड क्लब में हमारे साथ होती हैं सारा फरहान, और आज सारा के साथ भी कोई है, तो और चलते हैं सारा के पास और देखते हैं कि आज उनके साथ कौन है। जी सारा। अस्सलामु अलैकुम सोनिया, क्या हाल है? अच्छा जी, और जी नूरे सहर के चटपटे चटखारेदार से सेगमेंट फूड क्लब में खुशामदीद कहती हूँ मैं तमाम देखने वालों को जो मेरा करते हैं इंतज़ार बेसब्री से। जी बिल्कुल सोनिया ने सही कहा, हमारे साथ जो है वो बहुत ही खूबसूरत पर्सनैलिटी, और कौन है क्या है वो हम आपको बिल्कुल लेके चलेंगे, लेकिन थोड़ा सा सस्पेंस भी होना चाहिए भाई, फ़ौरन थोड़ी ना इंट्रो करवा दिया जाए। तो बिल्कुल चलें जी, हम बताते चलते हैं कि हमारे साथ जो है वो बहुत ही मज़ेदार, जायकेदार, चटपटा चटखारेदार हंटर बीफ बर्गर एंड ब्रोस्ट। कुछ जहन में आया आपके? नहीं, चले जी बता देते हैं। हनीफिया हंटर बीफ बर्गर एंड ब्रोस्ट हमारे साथ मौजूद है। हमने जी बिल्कुल उनके CEO सईद हनीफिया साहब को इनवाइट किया था हमारे फूड क्लब की दुनिया में, क्योंकि ऐसा हुआ कि जी मेरे घर में तो इस फूड को बड़ा ही पसंद किया जाता है, बड़ा ही इंजॉय करते हैं हमारे फैमिली में। अब हर वीक में एटलीस्ट 2 और 3 डेज़ का हमारा ये हो गया है कि जी अब तो मंगवा ही लेना चाहिए ऑर्डर। लेकिन हमने ये सोचा कि अब जब हमारी फैमिली में हम और बच्चे सब इतना इंजॉय करते हैं इस फूड को, इनके स्नैक्स को, इनके बर्गर्स को, इनके ब्रोस्ट को, तो क्यों ना मेरी जो फैमिली, मेरा जो कनेक्शन एक आप लोगों से बना है, तो वो भी आप लोगों को बताया जाए ताकि आप भी इनका फूड टेस्ट करें और बताएं। लेकिन जी हुआ ये कि जी हमने इनके CEO यानी कि हनीफिया हंटर बीफ बर्गर एंड ब्रोस्ट के CEO सईद साहब को इन्वाइट किया था। अनफॉर्चुनेटली वो अपने काम के सिलसिले में कंट्री से बाहर हैं, लेकिन ऐसा परेशान होने की ज़रूरत नहीं। हमें ये बताएगा, इतला दी गई कि जी आपको परेशान नहीं होना, बिल्कुल हनीफिया आपके साथ होगा। दानिश खान चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर जो हैं हनीफिया की फैमिली है ये भी, और हम इनसे बिल्कुल आपको मिलवाएंगे और पूछेंगे कि जी ये क्या रेसिपी है जो कि इतना मकबूल हो रही है, इनके जो फूड हैं, इनके जो बर्गर्स हैं, इनकी तमाम आइटम जो इतना आवाम में मकबूल होती जा रही हो। ये अभी की बात नहीं है, खाया आप लोगों ने ज़रूर अभी हो गया मैंने, लेकिन ये बहुत अरसे तवील पुराना ये फूड है। चलें जी, बिल्कुल देर किए बगैर हम मिलवाते भी हैं। अस्सलामु अलैकुम सर। वालेकुम सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका आज के दिन मुझे मदऊ करने का और बहुत ही खूबसूरत एक इंट्रो देने का, जिससे सुन के ही इतनी तकवीत हो रही है कि हनीफिया को बिल्कुल आप लोग और बाकी सब लोग भी शहर में बहुत चाहते हैं और उनकी भी ऐसी ही फीलिंग और जज्बात हम तक पहुंचते हैं। तो आज हम हाजिर हो गए आप। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया दानिश खान साहब जो कि चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर हैं हनीफिया ब्रोस्ट एंड बर्गर के। लेकिन इसके साथ साथ जी हम आप कैसे भूल सकते हैं जिन्होंने हमारे फूड क्लब को इतना खूबसूरत सजाया है, यानी कि हैप्पी काउ जो कि जिनकी चीज़ बहुत ही मकबूल है यहाँ पे हम सब के दिलों में, घरों में, फ्रिज में राज करती है। और जी बेल स्प्रेड जो कि शैलो फ्राई, कुकिंग, बेकिंग सब में इस्तेमाल होता है। हम कैसे भूल सकते हैं हमारी तमाम उन स्पॉन्सर्स को जिन्होंने सजाया है हमारे फूड क्लब को बहुत ही खूबसूरत तरीके से। लश चिल्ली गार्लिक टोमेटो केचप हमारे साथ होता है, सलमान फूड हमारे साथ होता है जो फरहम करता है सॉसेस और जैम की एक वसी रेंज। रिवायत कुकिंग ऑयल खालिस तो है ही है, लेकिन कहता है बरसों की रिवायत आज का अंदाज। लश जूसेस होते हैं फ्रूट नेशन की, और लश के बेशुमार से जूसेस हमारे साथ होते हैं जो बनाते हैं आपके रमज़ान इफ्तार को बहुत ही तरोताज़ा। मेट्रो फूड इंडस्ट्री जिनके चटपटे चटखारेदार से स्नैक्स सब का दिल जीत लेते हैं। इसके साथ साथ नेल्सन पेंट जो कहता है रंग जिंदगी का। इसके अलावा जब बात आती है खाना पकाने की, खाना खाने की, किचन की, तो SK कुकवेयर का तो बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि SK के साथ तो किचन में खाना पकाना हो जाता है नहायत ही आसान। इसकी ख़ास बात यह है कि ISO सर्टिफाइड है। पिछले 50 सालों से जो है इनकी फूड और कुकिंग रेंज जो है वो एक्सपोर्ट हो रही है। इसके साथ साथ हमेशा की तरह मैं जो आपको प्यारी सी खूबसूरत सी नज़र आती हूँ, कमाल है न्यानीज वार्डरोब बाय समन न्यानी का, जिनके ड्रेसेस आप देखते हैं ऑन एयर डेली बेसिस पे। इनकी ईद कलेक्शन भी आ गई है, देर नहीं करनी, जल्दी से जाएं, इनका पेज विजिट करें और अपनी ईद की कलेक्शन को बुक करवाएं। चलें जी, अब झटपट से आते हैं हम अपने फूड क्लब की दुनिया में और झटपट से बातचीत करते हैं, गपशप करते हैं, साथ साथ पूछना भी है भाई इनकी सीक्रेट रेसिपी कैसे होती है, क्या है, क्या इंग्रेडिएंट्स ऐड करते हैं।
تو یہ بھی پوچھنا ضروری ہے. اور میں آپ سے کہتی ہوں جلدی جلدی سے آئیں, لائیو کال کیجئے, پوچھیے ان سے. آج ہم نے پورے حنیفیہ کا ایک فیملی ممبر اپنے پاس فوڈ کلب میں انوائٹ کیا ہے. چلیں جی پوچھتے ہیں. جی سر, آپ اپنے بارے میں بتائیے کہ جو حنیفیہ برگر اینڈ روسٹ ہے کب سے انٹروڈیوس ہوا, کیا ان کی اسپیشلٹی ہے؟ ہم تو جانتے ہیں لیکن ہمارے ناظرین کو بھی پتہ ہونا چاہیے. بالکل, ناظرین بہت انٹرسٹ رکھتے ہیں. حنیفیہ ان کی اپنی برانڈ ہے, کراچی کا برانڈ ہے اس وقت, اور کراچی کے بعد کئی شہروں سے ہوتا ہوا اب کئی ملکوں تک اس کی دسترس پہنچ رہی ہے. اور اگر میں اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتاؤں فیملی کو, جب آپ نے بات کیا, بالکل جو ہمارے پرانے کسٹمرز ہیں جب پاکستان بنا اس کے بعد یہاں پر آئے اور اس کے بعد انہوں نے حنیفیہ کے لذیذ ہنٹر بیف اور برگرز کو کھانا شروع کیا, تو اس سے پہلے اس کا جو سلسلہ ہے وہ 1889 شملہ سے چلا آ رہا ہے. اور یہ مطلب اتنا پرانا. بالکل یہ جب ہم لوگوں کو بتاتے ہیں, اور جو پرانے لوگ جو کہ جڑے ہوئے تھے ہم سے, جو جانتے ہیں کہ جب ہم لوگ یہاں پہ آئے اور یہ وہ ریسیپی وہاں سے سالہ سال چلی آئی, اور جب پاکستان ہجرت کر کے ہم لوگ پہنچے تو 1956 واز دا فرسٹ ایئر جب ہم نے اس بزنس کو یہاں پہ آنے کے بعد اسٹیبلش کرنا شروع کیا, اپنی آؤٹ لیٹ شروع کی, اور وہ ریسیپی جو سینہ بسینہ چلی آ رہی تھی اس کو ہم نے کراچی میں لانچ کیا. اور اپنے آپ میں ایک یونیک ریسیپی ہے, یونیک فارمولا ہے وہ اس لحاظ سے کہ ہم لوگ کہیں جاتے ہیں بہت سارے طرح کے بیف برگرز ہوتے ہیں, لیکن ہمارا جو شریڈڈ بیف ہے یا کولڈ میں جو ہنٹر بیف ہے یا ہنٹر چکن ہے, وہ ایک ایسی آپ کو ایک ہینڈی پک دیتی ہے کہ جس کے اندر آپ اس کو مختلف مواقع پہ یوز کر سکتے ہیں. تو وہ ہر فیملی کے اندر جو ہے وہ اس کی ایک ایکسیپٹنس ہے, اور وہ لوگ کیونکہ اب مختلف ملکوں میں بھی جا چکے ہیں تو ہمارے پاس الحمدللہ ہر جگہ سے اس کی اتنی زیادہ ریکویسٹ اور ڈیمانڈ ہوتی ہے, تو پھر ہم اپنے کسٹمرز کو فیسیلیٹ کر رہے ہوتے ہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ اور نئی نئی چیزیں بھی ہم نے انٹروڈیوس کروائی ہیں. اچھا سر, اچھا یہ تو بہت ہی زبردست بات ہے نا کہ اتنا عرصے سے ایک جو ریسیپی چلتی آ رہی ہے, تو کیا اس کا ٹیسٹ اسٹل ویسے ہی ہے جیسے کہ 1988 سے چلا آ رہا ہے؟ 1889 سے چلا آ رہا ہے. اوہ مائی گاڈ, 1889 یہ ایک صدی گزر چکی ہے. بالکل ہے, اس کا میں نے ورڈ یوز کیا سینہ بسینہ ہے. تو یہ الحمدللہ حنیفیہ فیملی کو یہ ایک آپ سمجھ لیں کہ ایک شرف حاصل ہے یا ایک ڈسٹنکشن حاصل ہے کہ ہنٹر بیف کی جو ویرائٹی اس وقت اویلیبل ہے, اگر ہم گلوبلی بھی بات کریں مختلف ملکوں میں, تو حنیفیہ اپنا ایک مقام رکھتا ہے. اور وہ چیز جو ہے اس کے بعد بہت سارے لوگوں نے ٹرائی کی اور کر بھی سکتے ہیں, لیکن ہوتا کیا ہے کہ سارا کام جو ہے وہ ایک ہوموجینس انوائرمنٹ میں ہوتا ہے اور اس کا ایک ٹیسٹ ڈیولپ ہوا ہوا ہے, تو وہ اب چلتا چلا آ رہا ہے اور وہ بہت سپریڈ ہو چکا ہے. اچھا یہ جو ہے مطلب اگر یہ جو چلتا ہے تو کیا ہم ہماری جو ناظرین اور حاضرین, اسپیشلی ہماری جو خواتین ہیں نا جو اس ٹائم وہ بیٹھتی ہیں لائیو کالز ہمیں کرتی ہیں, سنتی ہیں ہمیں, تو کیا ہمیں اس سے ریلیٹڈ کچھ ایسا پاسبلٹی ہے کہ کچھ ہڈن کیز ہمیں پتہ چل جائیں, کچھ ایسی ریسیپیز ہم پتہ چل جائیں جو کہ ہم بھی ٹرائی کر سکتے ہیں؟ کیا ایسا پاسبل ہوگا؟ پاسبل ہے. ہم کراچی میں اور پورے ملک میں جہاں پہ بھی فوڈ کے بہت سارے ڈفرنٹ طرح کے ایونٹس ہوتے ہیں, ہم وہاں لائیو کوکنگ پہ لے کے جاتے ہیں اپنے ہنٹر بیف کو, اور ہم لوگوں کو کہتے ہیں, اور ہمارے پاس بہت سارے لوگوں کی ریکویسٹ بھی آتی ہے کہ ہم کس طرح سے بنائیں, اور لوگ خواتین گھروں میں ٹرائی بھی کرتی ہیں. تو ہوتا یہ ہے کہ ایکچولی بات ہوتی ہے کہ اس طرح کی جب لوازمات آپ کے پاس نہ ہوں تو کبھی کبھی آپ ٹیسٹ کو نیئر بائی تو ریچ کر پاتے ہیں, لیکن وہ ایکچوئل نہیں بن پاتا. لیکن یس کیا جا سکتا ہے, کوئی اگر مجھ سے ایسا سوال کرے گا تو میں ضرور بتاؤں گا, لیکن سیکریسی ہے اس کے اندر, کیونکہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ حنیفیہ یا ہنٹر بیف کے اوپر بہت زیادہ کراچی میں بھی لوگ ڈفرنٹ ریسیپیز ٹرائی کر رہے ہیں. میں نے یہ ویسے بھی دیکھا ہے کہ ہم چکن برگر لیتے ہیں تو اس میں چکن پیٹی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ہم زنگر لیتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے زنگر کا ایک فلے ہے وہ کوٹڈ ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں, لیکن یہ بہت الگ برگر ہے. ٹو بی ویری آنیسٹ میں نے خود ٹرائی بھی کیا کہ یہ اس طرح سے بنا ہوا ہے, میں کہتی ہوں میں نے ابھی تک لٹرلی نہیں کھایا. سر اس کے ساتھ ساتھ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کے جو مینیو میں ہے وہ کیا کیا کون کون سی مینیوز ہیں, کیا کیا آئٹمز ہیں اس کے اندر؟ مینیو الحمدللہ ہم لوگوں کا اب ایک بہت وسیع مینیو بن چکا ہے, اور حنیفیہ کو ایک اور بھی ڈسٹنکشن حاصل ہے کہ کراچی میں جو ریسٹورنٹ کی انڈسٹری ہے اس کے اندر مسالہ بروسٹ, جو اکثر لوگ ہم سے آگے پوچھتے تھے کہ آپ نے اس کے اندر مسالہ کیسے ڈالا ہے, اس کو انٹروڈیوس کرایا. پھر ایک دجاج مندی ہوتی ہے, وہ ہم جب باہر گئے اور وہاں سے وہ تجربہ حاصل کیا, اس کو لا کے یہاں پہ انٹروڈیوس کروایا.
اس کے بعد جائرو ایک ہمارا رول ہے, وہ بھی بڑا مشہور رول ہے. اس کی ایک سوس ہے جو بڑی کیچی, بڑی ٹینگی سی سوس ہے. وہ یہ کچھ ایسی خصوصیات ہیں جو کہ ایک پورے مینیو کے ساتھ ساتھ, کیونکہ اب ہم باربیکیو میں بھی ہیں, بہت ساری چیزوں میں ہیں, تو ڈسٹنکٹ آؤٹ کرتا ہے, تو لوگ تو ہمارے پاس ماننے میں آتے رہتے ہیں. بالکل. اچھا, میں نے یہ سنا ہے کہ جائرو جو ہے وہ پاکستان میں انٹروڈیوس کروانے والے آپ ہیں, کیا یہ صحیح بات ہے؟ الحمدللہ یہ 2-3 چیزوں کی ہمارے پاس ڈسٹنکشن رہی ہے, کہ ایک مسالے والا بروسٹ ہو گیا, وہ مندی ہو گئی, اور جائرو رول ہو گیا. اس کو ہم نے یہاں پہ لانچ کیا ہے, اور ہماری اس وقت کراچی میں ماشاءاللہ سے کوئی تقریباً 5 سے زیادہ 6-7 برانچز ہیں, جہاں پہ ہم لوگ مختلف قسم کا مینیو جو ہے وہ اپنے کسٹمرز کے لیے کرتے ہیں, اور ہم جو ہے نا کسٹمرز کے لیے ہی کام کر رہے ہیں. ان کا ٹیسٹ ہم سے اتنا کنیکٹڈ ہے کہ اگر کہیں بھی کوئی چیز ہوتی ہے تو وہ سب سے پہلے ہم لوگوں کو خود ریچ آؤٹ کر کے بتاتے ہیں کہ ایسا نہیں, جبکہ ایسا بہت کم ہوتا ہے, لیکن وہ ہنٹر بیف سے بہت کلوز ہے. ویسے عید ہے, آج آپ نے طاق رات پہ ہمیں بلایا, بہت بڑی شب ہے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کے جو اثرات ہیں وہ ہمیں پہنچے ہم تک. تو اس کے بعد عید کے بعد بقرعید پہ لوگ پہلے سے پوری کراچی کے اندر ہنٹر بیف کے لیے لوگ اپنے گھروں میں, اپنی جگہوں پہ ہم سے رابطہ کرتے ہیں اور ہم سے سروسز بھی لیتے ہیں, کیونکہ یہ فوڈ ایسا ہے جو جب ہنٹر کی فارم میں آ جاتا ہے اور آپ اس کو سٹور کر لیں تو اس کی لائف بہت بڑھ جاتی ہے. اور کوئی اگر ہم سے باہر لے جانا چاہتا ہے, بہت سے لوگ یہاں سے جب ملک سے باہر جاتے ہیں اور وہ اپنے فوڈ کریونگ میں ہوتے ہیں, ہنگری ہوتے ہیں, تو آپ یقین نہیں کریں گے سہر لوگ ٹنز بنوا کے لے کے جاتے ہیں, اپنے فریزرز میں رکھتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں گرم کر کے بس ہم نے کھا لیا, ہمیں پاکستانی فوڈ مل گیا. تو یہ ایک بہت بڑی ڈسٹنکشن ہے, اور اس پہ ہم بہت کام کر رہے ہیں, جو گلوبلی اب ہم اسپریڈ آؤٹ کر رہے ہیں, ہم ریچ کر رہے ہیں لوگوں کو, لوگ ہمیں ریچ کر رہے ہیں, اور ہم اب اس چیز کو ایک نیکسٹ لیول پہ لے کے جا رہے ہیں. اور اچھا, میں یہ بھی دیکھ رہی ہوں چونکہ یہاں پہ ہم نے بلوایا ہے, منگوایا ہے بالکل, کہ آپ بالکل ہماری جو پیارے پیارے ویورز ہیں, دیکھنے والے, ان کو ان کے سامنے بھی چیز موجود ہونی چاہیے. میں دیکھ رہی ہوں اس کے اندر کوئی کیچ اپ نہیں ہے, کوئی میونیز نہیں ہے, کچھ ایکسٹرا ساسز نہیں ہے, لیکن ان کی جو ایک اسپیشل ساس ہے, سر اس کو کیا کہیں گے, اور یہ ساس جو ہے وہ کس طرح سے بنا ہوا ہے, کیا ہے اس کے بارے میں تھوڑا سا کچھ بتائیں ہمارے ویورز کو. سارا بہت تیز ہیں, آپ بالکل موقع نہیں دے رہی ہیں کہ ہم کوئی چیز اپنے لوگوں سے چھپائیں. ہنٹر بیف کے ساتھ ساتھ ایک نمایاں جو ہمارے پاس ایک خصوصی ایک چیز ہے, وہ ہے مسٹرڈ ساس. وہ مسٹرڈ ساس ایسی ہے کہ ہمارے پاس کئی لوگ تو صرف اس ساس کی بوٹل لینے آتے ہیں, اور وہ 3 دن, ہفتہ اور اس سے زیادہ لوگ جو ہے وہ بار بار اس کو ریپیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور ایک خصوصی چٹنی ہے, یہ بھی ایک طرح کی ترکیب ہے جو کہ اس وقت کہیں اور نہیں ملتی. مسٹرڈ کے نام سے دوسرا مسٹرڈ ہے, ہنی مسٹرڈ ہے, وہ ساری چیزیں وہ ڈفرنٹ برانڈز ہیں, بٹ یہ مسٹرڈ ہمارا اپنا بنایا ہوا ہے, جس کا جو کمبینیشن ہے اس کے ساتھ, ہماری مندی کے ساتھ, ایون لوگ تو منگوا کے ٹٹوروں کی طرح یوز کرتے ہیں, اور ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جی ہماری برانڈ ہے. ایون لاہور بہت آرڈرز جاتے ہیں, اور بہت سارے میرے جو دوست ہیں وہ تو ان سے یہ ہوتا ہے کہ فلائٹ پہ چڑھنے سے پہلے کہتے ہیں تصویر دکھاؤ کہ یار تم لے کے آ رہے ہو نہیں آ رہے ہو. جیسے جی بالکل ایسا ہی ہوا کہ ابھی کچھ ٹائم پہلے میرا آؤٹ آف کنٹری جانا ہوا, میں بہت پریشان تھی, سڈن پلان بنا, سڈن ساری چیزیں ہوئیں, بالکل سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا رکھنا ہے, کیونکہ ظاہر ہے آپ آؤٹ آف کنٹری جاتے ہیں تو آپ کو اسپیشلی فوڈ کا بڑا خیال رکھنا ہوتا ہے. آپ کو جو ہے وہ حرام اور حلال کی بڑی ساری کنفیوژن رہتی ہے کہ جی یہاں ہمیں صحیح فوڈ ملے گا یا نہیں ملے گا, لیکن میری نظروں میں اب آ گیا ہے حنیفیہ بروز, جو کہ یہ اویلیبل ہوتا ہے 10 پیکس میں بھی نا, بن جاتا ہے. ساتھ ساتھ ہم جو ہے یہ اس کی ریسیپی کو بنا کے دکھا سکتے ہیں اپنے ویورز کو. بالکل, وقت کیونکہ تھوڑا محدود ہے تو ہم نے کیا یہ کہ ہم نے 2 فارمز کے اندر ہنٹر بیف کا فرائی اور چکن فرائی ہم نے ایک ریڈی رکھا ہوا ہے, جو کہ ہم اپنے کسٹمرز کو دکھا سکتے ہیں. اس میں ایک چیز بتانا چاہوں, ایک ہے نارمل فرائی جو کہ نارمل آئل کی کوانٹٹی بنتا ہے. ہم یہاں تھوڑی آپ سے پرمیشن لے کے ایڈ کروں گا, ہمارے کسٹمرز پورے کراچی پاکستان میں ایسے ہیں جو کیلری کانشیس بھی ہیں, جو ڈائٹ کانشیس بھی ہیں, اور ان کا ایک اندھا اعتماد ہے ہمارے اس میٹ کے اوپر کہ ان کو پتا ہے کہ میٹ میں کسی قسم کا وہ نہیں ہوگا. تو بہت سارے لوگ اپنی جو کیلوریز ہیں اس کے حساب سے بھی ہمیں آرڈر کرتے ہیں کہ جی لیس آئل کے اندر ہو, پریسڈ ہونا چاہیے, فیٹ فری ہونا چاہیے. تو اب ہم اس کے اندر اتنا زیادہ کام کریں کہ اس کے اندر ہی بہت ساری سٹریمز نکل چکی ہیں, جو کہ تو مطلب کیٹو ڈائٹ بھی کہہ سکتے ہیں اس کو. بالکل ایسا ہی ہے نا, آپ نے میرے منہ سے بات چھین لی. بہت سارے لوگ جیسے بتایا کہ باہر جا کے اگر ان کو کریونگ ہوتی ہے پاکستانی فوڈ کی, اگر ان کا فریزر میں رکھا ہوا ہے, ایون یہاں پہ لوگ جو ہینڈی ہیں, آفیسز جا رہے ہیں, یا جو ڈائٹ کنٹرول یا پورشن کنٹرول پہ کام کر رہے ہیں, کیٹو پہ کام کر رہے ہیں, تو وہ 20 گرامز 30 گرامز یہ آپ کے ہاتھ میں پیٹی ایک بن گئی, اس کا ایک ویٹ ہے, اس میں آپ
आपने श्रेडेड आपने बीफ निकालना है, ठीक आपने है। चिकन निकालना सही है, है। और चिकन में हमने और हंटर बीफ में हमने ना इसके अंदर कुछ स्पाइसेस ऐड करके उसको ब्लैक पेपर में भी इंट्रोड्यूस किया हुआ है कि That's बहुत से लोग great. चिकन ब्लैक पेपर बहुत हमारा बिल्कुल यूज ऐसा करते ही हैं, है। तो वो उनको बहुत कन्वीनियंट रहता है। और वो फिर क्योंकि हमारे पास कस्टमर्स इसका ऑर्डर इसलिए करते हैं कि दे वांट इट एवरी टाइम इन देयर मील बॉक्स, और वो फिर ऑन द गो है ये, That's great. और इधर उधर की चीजें खाने से बहुत बिल्कुल, बेहतर है कि आप बिल्कुल। एक अच्छी चीज और खा लें। सबसे बड़ी बात, जब हम अपने मुल्क से बाहर जाते हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट, कि हमें अपना पाकिस्तानी फूड बहुत याद आता बिल्कुल ऐसे है। ही है। हम बिल्कुल हर दूसरे दिन हमें क्रेविंग होती है कि जी पाकिस्तान का फूड पाकिस्तानी फूड होता है, भाई हमें वो चाहिए ही चाहिए। साथ साथ मैं आप लोगों के लिए भी बताती चलूँ कि टिन पैक इनके जो अवेलेबल हैं, ये आप अच्छे से स्टोर कर सकते हैं। आप मैक्सिमम कितना मंथ इसको हम या कितना वीक? बिल्कुल, देखिए जब हमारे पास कोई ऐसी डिमांड आती है तो हम उसके हिसाब से इसकी स्टोरेज कैपेसिटी और जो इसकी जो अब रिटेंशन है उसको बढ़ा देते ठीक हैं, है। और वो अप टू 9 मंथ्स आप स्टोर कर Oh, सकते that's हैं टिन के great. अंदर, लेकिन टेम्परेचर मेंटेन करना बहुत जरूरी होता Okay. है। वो फिर हम उनको बता देते हैं कि क्योंकि टेम्परेचर ड्रॉप होके अगर आप उसको वो करेंगे तो फिर थोड़ा मसला रहता Issues आ है, जाएंगे। लेकिन उस पे हम उनको चेक्स दे देते हैं कि आप मीट की हमें कोई तस्वीर भेज दें तो हम देख एक असेसमेंट करके सकते हैं। बता सकते हैं कि क्या है Okay. क्या नहीं, वरना हमें प्रॉब्लम आता नहीं है। लेकिन ये आप बिल्कुल सही कह रही हैं, कुछ ममालिक जो बहुत ज्यादा सख्ती से पाबंदी ऐड करते हैं इसको ले जाने की, तो जब वो टिन में जाता है और एक सर्टेन स्पेसिफिकेशन के साथ जाता है कि इसमें क्या है, तो बहुत सी जगह अलाउ होना शुरू हो गया है। और मैं कह रहा हूँ कि हमें लोग इतनी दुआएं, और अभी भी अगर जो हमारे चाहने वाले पाकिस्तान से बाहर देख रहे होंगे तो उनको आइडिया है, हनीफिया उनकी फैमिली की तरह है, और वो जब भी आसपास कहीं गुजरते हैं तो कहते हैं जी पहले ये खाना है फिर कहीं और जाना है, तो वो उनके बिल्कुल लिए ऐसा ही बिल्कुल है, उनके सर। फ्रीजर्स में रहता है। और बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा जी, मैं झटपट से अपनी रेसिपी की तरफ बताती भी चलूं कि बहुत बहुत अच्छी पैकिंग है। ये इनका बीफ ये बीफ फ्राई, जी बीफ फ्राई है, और इसके साथ साथ जो है ये चिकन है, ये इनकी मस्टर्ड सॉस है जो इनकी स्पेशलिटी है, साथ साथ ये बंस हैं, और ये बंस बिल्कुल आप देख सकते हैं फ्राई हैं, बहुत ज़बरदस्त लजीज सा अरोमा भी आ रहा है, मुझसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रहा। और बहुत कम सॉसेज हैं, जैसे इनके अंदर 1 सॉस ऐड करना है, सैलेड है, ककम्बर और टमाटोज हमारे पास रखे हुए कट होके, इनको फिल करना है, दैट्स इट, बर्गर हमारा रेडी है। आप बहुत सारे लोग इसे ज़रूरी भी नहीं है बर्गर की तरीके से खाना, यू नो, इस तरह से भी हम इंजॉय कर सकते हैं। सर थैंक यू सो वेरी मच फॉर कमिंग आवर फूड क्लब, और आपका आने का बेइंतहा शुक्रिया। उसका रीज़न ये है कि बहुत सारे लोग ऐसे थे जो कि नहीं जानते थे कि हनीफिया वो क्या है, क्या दे रहा है हनीफिया, तो हमने आपको भी बता भी दिया, सुना भी दिया, दिखा भी दिया, और हम ऐसे नहीं जाने देंगे। हम इस वादे के साथ दानिश खान साहब को जाने देंगे कि आपने रेसिपी के इंग्रेडिएंट्स कुछ तो हमें बताने हैं फूड क्लब में। मैं बता दूं, पहले तो आपके बुलाने का बहुत शुक्रिया, और ये कि ये शहर का अपना एक चैनल है और शहर की ब्रांड है, उसको आपने आज बुला के बड़ा मौका दिया। सईद भाई को हम लोग मिस कर रहे हैं, वो इस वक्त अपने एक बिजनेस ट्रिप पे साउथ अफ्रीका में है, और पूरी फैमिली, उनके बच्चे और हम सब लोग जो है, और जितनी पूरी एक्सटेंडेड फैमिली है सब इसमें इन्वॉल्व है। और रेसिपीज ये मसाले हैं, वही मसाले जो अब हम लोग यूज नहीं करते, लेकिन मैं ये कहूंगा कि उनकी एक सर्टेन प्रोपोर्शन है जिसको हम यूज करते हैं। हाँ, इसका एक टेम्परेचर मेंटेन करना, बॉइलिंग करना, ये कुछ ऐसी चीजें जो लोगों को घर पे वो इतनी मुहैया नहीं होती, लेकिन अगर कोई लेना चाहे या हमसे अप्रोच करना चाहते हैं तो हमारे ईमेल एड्रेस पे हमें राब्ता कर सकता है, आपके रेफरेंस से करेगा, हम उसको मायूस नहीं करेंगे। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया सर। और जी इसी के साथ हम फूड क्लब की दुनिया में आपसे चाहते हैं इजाजत, लेकिन इस वादे के साथ कि आने वाला कल जो है वो बहुत ही अच्छा होगा, आने वाली सहर जो होगी वो हमारे साथ रहिएगा इंशाल्लाह। हम इसी की तरह और बहुत सारी डिशेस आपके सामने लेकर आएंगे, ब्रांड्स को इंट्रोड्यूस करवाएंगे, ताकि आप और हम मिल के इंजॉय कर सकें और देख सकें हमारा कराची, हमारा पाकिस्तान के खाने बाकी बहुत ज़बरदस्त होते हैं। चलते हैं नूरे सहर की खूबसूरत सी प्यारी सी होस्ट सोनिया की तरफ। ओवर टू यू सोनिया। थैंक यू सारा, और आपके गेस्ट का भी बहुत शुक्रिया जो तशरीफ़ लेकर आए, उन्होंने हमारे प्रोग्राम फूड क्लब को 4 चांद लगाए। इसके साथ ही जनाब हमारे पास वक्त हो जाता है एक छोटी सी ब्रेक का, कहीं मत जाएगा, लौट कर आएगा नूरे सहर में। नूरे सहर और जी नाज़रीन इकराम, आपको बताते चले हमारे स्टूडियो में है छोटे छोटे प्यारे प्यारे से बच्चे जो कि यहाँ पर आए हैं एक कंपटीशन के लिए, नात के कंपटीशन के लिए। मैं उनका तारुफ करवाती चलूँ। पहले हमारे साथ हैं आलियान शेख, एम बिलाल, सईदा आयत तंजील और हरम दिलशाद। कैसे आप लोग, सब ठीक ठाक? डर तो नहीं लग रहा? पहले कौन पढ़ेगा? चले चले बेटा। आलियान, आपका नाम आलियान है जी, बिस्मिल्लाह कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेखुद किए देते हैं, बेखुद किए देते हैं, अंदाज ही जाबाना बेखुद किए देते
जान लबों पर हो, जब जान लबों पर हो, तुम सामने आ जाना, बेखुद किए देते हैं। क्यों आँख मिलाई थी, क्यों आग लगाई थी, क्यों आँख मिलाई थी, क्यों आग लगाई थी। अब रुख को छुपा बैठे, अब रुख को छुपा बैठे, करके मुझे दीवाना, बेखुद किए देते हैं। और अब हदिया नात पेश करेंगे एम बिलाल जी। बेटा हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है, जिसने लाकर कलाम इलाही दिया, जिसने लाकर कलाम इलाही दिया, वो मोहम्मद मदीने में मौजूद है। फूल खिलते हैं पढ़ पढ़ के सल्ले अला, फूल खिलते हैं पढ़ पढ़ के सल्ले अला, झूम कर कह रही है ये बातें सबा, ऐसी खुशबू चमन के गुलों में कहाँ है, ऐसी खुशबू चमन के गुलों में कहाँ, जो नबी के पसीने में मौजूद है। हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है, जिसने लाकर कलाम इलाही दिया, जिसने लाकर कलाम इलाही दिया, वो मोहम्मद मदीने में मौजूद है। हमने माना कि जन्नत बहुत है हसीन, हमने माना कि जन्नत बहुत है हसीन, छोड़ कर हम मदीना न जाए कहीं, छोड़ कर हम मदीना न जाए कहीं। बात हो माशाल्लाह। और हमारी अगली कंटेस्टेंट है सईदा आय तंजीम जी। बेटा मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है, मैं मदीने की जानिब ना कैसे खींचूं, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। अर्शे आज़म पे जिसकी बड़ी शान है, रोज़ा-ए मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, एक ऐसा मोहल्ला मदीने में है, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। बेटा जीती रहिए। और हमारी नेक्स्ट कंटेस्टेंट है हरम दिलशाद। इनका तो नाम ही बहुत प्यारा है माशाल्लाह।
हर वक्त तसव्वुर में मदीने की गली हो, हर वक्त तसव्वुर में मदीने की गली हो, और याद मोहम्मद की मेरे दिल में बसी हो, और याद मोहम्मद की मेरे दिल में बसी हो। ऐ काश मैं बन जाऊं मदीने की मुसाफिर, ऐ काश मैं बन जाऊं मदीने की मुसाफिर, फिर रोती हुई तैबा को बारात चली हो, फिर रोती हुई तैबा को बारात चली हो, हर वक्त तसव्वुर में मदीने की गली हो, और याद मोहम्मद की मेरे दिल में बसी हो। ऐ काश मदीने में मुझे मौत यूं आए। माशाल्लाह माशाल्लाह, सबने बहुत ही प्यारा पढ़ा और सबके सब कलाम जो है वो बहुत ही अच्छे हैं और सब हमारे बच्चे हैं। जी फैजान, आप भी नात ख्वाह हैं, बताइए, ये कोई जज तो नहीं हम करें क्योंकि बच्चों की भी एज ऐसी नहीं है, सिर्फ इनकी हौसला अफजाई के लिए बताएगा कि किसने सबसे अच्छा पढ़ा और किसने थोड़ा उससे कम और उससे कम। बिल्कुल बिल्कुल, ये जो बच्चे हमारे जो फर्स्ट पे इन्होंने पढ़ा, इन्होंने अदायगी और माशाल्लाह इनका पढ़ने का अंदाज़ बहुत अच्छा था। ये आलियान शेख है ना बेटा आलियान आपका शेख। नाम? जी जी। और सेकंड पे हमारी ये सैयदा जो है आयत जी, और थर्ड पे अभी जो बच्ची पढ़ रही थी। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत मुबारक बच्चों, बहुत शुक्रिया आप लोग का यहाँ पर आने का। और नहीं, हम लोग बच्चों को पहले प्राइज़ देंगे, उसके बाद फिर हम ब्रेक पे जाएंगे। आ जाइए सारा, अलामा साहब आप आइए, बच्चों को गिफ्ट दीजिए। अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है वालेकुम आप अस्सलाम। सबके? बिल्कुल बिल्कुल, और मैं साथ साथ नॉलेज यूर आ जाओ बेटा। फाउंडर एंड सीईओ शाहिद पहले कुरैशी आप को भी इनवाइट करूंगी ताकि वो भी आएँ और ये इनामात जो हैं बच्चों को अपने हाथों से दें। सो फर्स्ट मैं प्राइज अपनी जो है टीम वो से आलियान कहूंगी कि शेख मुझे का वो है। गिफ्ट हैम्पर भी ज़रा प्रोवाइड कर दीजिए। सलमान फूड के गिफ्ट हैम्पर हमारे साथ होंगे, लश और नेल्सन भी हमारे साथ बच्चों के साथ जाएगा, ठीक है जी। और फर्स्ट पोजीशन जो है सबसे जिसने अच्छा पढ़ा वो है आलियान शेख। बेटा इधर आइए और अलामा साहब से अपना प्राइस लीजिए। बहुत फ्रूट अच्छा पढ़ा नेशन की आपने। जानिब से गिफ्ट हैम्पर जा रहा है आलियान के साथ। और जो हमारा सेकंड प्राइज था वो आयत तंजील के लिए है। आ जाइए। हेलो यही आयत, थी। आइए आइए प्लीज आइए। ये जी नेल्सन की जानिब से आयत को जाता है गिफ्ट हैम्पर। बेटा इधर देखिए, माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ा आपने। और नेक्स्ट जो है हमारे वो कौन है? ये दूसरी बच्ची है। अच्छा बच्ची जो है हरम, आ जाइए बेटा। सलमान फूड की जानिब से गिफ्ट हैम्पर जाता है हरम के लिए। जी माशाल्लाह बहुत ही अच्छा पढ़ा। और जो एक बच्चा है सारा, उसको भी हमें गिफ्ट बिल्कुल, दे देना बिल्कुल, चाहिए ताकि उसका बिल्कुल, दिल जो और है वो क्या? खराब नहीं हो। सलमान फूड की जानिब से जाता है गिफ्ट हैम्पर। थैंक यू बेटा, मुबारक आपको भी बहुत। ठीक है सारा। और थैंक यू अब सो मच सोनिया। अब सब बच्चों को जो है वो थैंक यू बोलते हैं और आप सबका भी शुक्रिया कि आप लोग अपनी अपनी सीट पर तशरीफ़ फरमाओ। और हम नाज़रीन इकराम अब चलते हैं एक छोटी सी ब्रेक की तरफ। कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहेगा। प्रोग्राम है नूरे सहर। नूरे सहर एक दफ़ा फिर से खुशामदीद कहते हैं आपको अपने इस प्रोग्राम में जिसका नाम है नूरे सहर और जो आप देख रहे हैं मेट्रो 1 न्यूज़ पर। और नाज़रीन इकराम, ब्रेक में हमें ज्वाइन किया है हमारे मुफ्ती साहब जो डेली हमारे साथ होते हैं, अली मुर्तज़ा साहब ने। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत बखैर है आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह। चलें आपकी तरफ आते हैं, पहले मैं एक और तारुफ करवा दूं। इसके साथ साथ हमें अहमद ब्रादराज ने जो है वो ज्वाइन किया है जो कि नात ख्वाह है। और जब पहले हम जाएंगे अपने अलामा साहब की तरफ, उनसे कुछ सवाल करेंगे और फिर इनसे नात भी ज़रूर सुनेंगे। जी अलामा साहब, दुआ, जो दुआ है
وہ کس طرح سے کی جائے کہ وہ قبول ہو جائے، اور دعا کے آداب کیا ہونے چاہیے، اور اس کے لیے آپ کے پاک اور صاف ہونا ضروری ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی قبولیت کے لیے ایک طریقہ کار ارشاد فرمایا ہے۔ جی جی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ کو اپنے رب سے کوئی دعا مانگنی ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ پہلے وضو کریں، اور وضو کرنے کے بعد آپ 2 رکعت نماز ادا کریں، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کا جو آغاز کریں وہ اللہ تعالیٰ کے اچھے اچھے ناموں سے کریں، جی جیسا قرآن مجید میں ہے وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، کہ اللہ کے اچھے اچھے نام ہیں، ان ناموں کو کے ذریعے آپ اپنے رب کو پکارو۔ سبحان اللہ۔ اور اس سلسلے میں حدیث مبارکہ میں آیا ہے کہ ایک صحابی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں دعا کر رہے تھے، تو انہوں نے دعا کا آغاز ایسے کیا، یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی دعا قبول ہو گئی، کیونکہ اس نے اللہ کے وہ نام، اللہ کی وہ عظمتیں اور اللہ تعالیٰ کا وہ قابل عزت، یعنی اللہ تعالیٰ کے لیے قابل عزت الفاظ استعمال کیے کہ رب اس کی دعا کو قبول کرے گا۔ اب 2 رکعت نماز پڑھ کے، یعنی وضو آپ نے کیا، 2 رکعت نماز پڑھی، اب آپ نے اس طرح دعا کی، تو یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اکثر لوگ چونکہ جلد باز ہیں، اور خاص طور پر اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں انسان کے بارے میں آیا کہ وَخُلِقَ الْإِنسَانُ عَجُولًا، جی وَقَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا، انسان بہت جلد باز ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ضروری نہیں کہ اس کی دعا فوراً قبول ہو، ٹھیک ہے، لیکن دعا قبول ہوگی جلد یا بدیر۔ ٹھیک ہے۔ اب فوری قبول نہیں ہوگی تو کیا ہوگا کہ اس پر کوئی جو آفت آنے والی ہے، جو مصیبت آنے والی ہے، اللہ وہ ٹال دے گا۔ جی اور اس بارے میں ایک اور روایت بھی آئی ہے کہ جب آدمی دعا کر رہا ہوتا ہے اور اس پر ایک آفت، ایک مصیبت آ رہی ہوتی ہے آسمان سے، تو کہا یہ دعا اور وہ آفت یہ لڑتی ہیں آپس میں، سبحان اللہ، فَيَفْتَلِجَانِ، سبحان اللہ، کبھی ایک نیچے کبھی دوسری۔ کہا آخر کار دعا جو ہے اس مصیبت سے جیت جاتی ہے، سبحان اور جو دعا مانگنے والا ہے اس دعا مانگنے والا جو ہے وہ محفوظ ہو جاتا ہے اس آفت سے۔ ساتھ ہی علامہ صاحب اس میں ایک چیز اور ایڈ کر دیجئے کہ اگر دعا ماں باپ نے کی ہو تو اس کا کیا اثر ہوگا؟ دیکھیں، جن لوگوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں دوسروں کے لیے، جی جی، اس میں سب سے پہلے ماں باپ ہیں۔ سبحان اللہ، کیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں یہ ہمارے قاری صاحب نے 2-3 دن پہلے وہ آیت تلاوت کی تھی کہ ربنا اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والدین کے لیے اور اولاد کے لیے، اور دوسری آیت میں آیا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، کہ مجھے بھی نماز کا پابند بنائیے اور میری اولاد کو بھی۔ تو جن دوسرے لوگوں کی دعائیں کسی کے لیے قبول ہوتی ہیں، اس میں سب سے پہلے انبیاء کرام علیہ السلام کے بعد جی جی، سب سے پہلے والدین ہیں جن کی دعا اولاد کے حق میں فوراً اللہ رب العالمین قبول کرتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اچھا مفتی صاحب آپ بھی ہیں ہمارے ساتھ، تو مجھے یہ بتائے گا کہ دعا کے لیے پاکیزگی کی کیا اہمیت ہے اس کی قبولیت کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ جیسا کہ آپ نے جو ہے وہ سوال کیا کہ دعا کے لیے جو ہے وہ کیا پاکیزگی وغیرہ ضروری ہے، تو یہ بات جو ہے وہ آپ سمجھ لیجئے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صفائی جو ہے وہ نفس ایمان ہے، بلا شبہ، اور صفائی ستھرائی کا جو ہے وہ اسلام کے اندر جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے اہتمام کیا گیا ہے۔ جی جی، اور قرآن مجید کے اندر فرقان حمید کے اندر بھی ایک قبیلہ تھا، جی، اور وہ جو ہے وہ بہت زیادہ صفائی ستھرائی کو جو ہے وہ پسند کیا کرتا تھا، تو اس کی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں ان کی جو ہے وہ تعریف فرمائی۔ اور اسی طریقے سے
جو لوگ کیا نام ہے جو ہے یعنی کہ بیت اللہ کو جو پاک رکھتے ہیں جی۔ تو ان کی بھی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر تعریف فرمائی، خصوصی طور پر علیحدہ سے ذکر کیا جی کہ یہ جو ہے وہ کیا ہے، خود بھی پاک رہنے والے ہیں اور بیت اللہ کو بھی پاک رکھنے والے ہیں۔ تو صفائی ستھرائی کی تو جو ہے وہ یہ تو نفس ایمان فرمایا گیا ہے، بالکل اور ایسے یہاں تک کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے جب مدینہ تشریف لے گئے تو آپ نے دیکھا کہ اپنے باہر کی جو جگہیں ہیں یہ یہودی صاف نہیں رکھتے، جی باہر کا برآمدہ، صحیح۔ تو آپ نے فرمایا نظفوا افطانیکم، اپنے باہر کے برآمدے کو کیا رکھو، صاف رکھو۔ تو یہ ایک تھوڑی سی مجموعی طور پر میں نے آپ کو یہ بتایا کہ ہر چیز کے اندر اسلام نے جو ہے صفائی کو جو ہے وہ بڑا پسند کیا ہے۔ تو یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ جب انسان اللہ تعالیٰ کے روبرو جو ہے وہ بیٹھے اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے صحیح وہ بات ہے۔ مناجات کرے تو وہ جو ہے وہ کیسے جو ہے وہ ناپاکی کی حالت میں ہو، بلکہ افضل یہ ہے کہ انسان غسل کر لے، اگر غسل نہیں کر سکتا تو انسان وضو کرے، ٹھیک ہے، وضو کرنے کے بعد جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف جو ہے وہ متوجہ ہو۔ اور بہترین یہ ہے کہ علامہ صاحب نے جیسے بتایا کہ اللہ تعالیٰ کے نام ہے، اسماء گرامی ہیں، ان سے پکارے۔ بے شک۔ اب مثال کے طور پہ ایک عام آدمی اس کو یہ نہیں آتا صحیح۔ تو بہترین اس کے لیے یہ ہے کہ عام آدمی جو ہے وہ دعا اس طریقے سے شروع کرے کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف یعنی کہ سورہ فاتحہ سے، ماشاءاللہ، اور سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد درود شریف پڑھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا کہنے کیا کہنے، پھر اس کے بعد جب درود شریف پڑھ لے پھر اس کے بعد جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ دعا کرے، دعا کرنے کے بعد بلکہ پہلے جو ہے وہ دھن کرے، پھر اس کے بعد اپنی مناجات کرے، پھر اس کے بعد آخر میں درود شریف پڑھے۔ ٹھیک ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص اس طریقے سے دعا مانگتا ہے تو اس کی دعا جو ہے وہ دو خیروں کے درمیان ہو گئی۔ چلیں ٹھیک ہے۔ مفتی صاحب معذرت، مجھے تھوڑا سا آپ کو اس میں تاخیر سے ہم بات کریں گے، اس کے بعد بات کریں گے کیونکہ ہمارے پروگرام میں ایک چھوٹے سے بریک کا وقت ہوا جاتا ہے۔ جی ناظرین، کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہے گا نور سحر میں، اور جب آپ واپس آئیں گے بریک سے ہمارا سیگمنٹ دیکھ سکیں گے مینٹل ہیلتھ۔